عام انتخابات 2024 کے لیے حلقہ پی پی 162 سے 40 امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ. پاکستان مسلم لیگ نون کے شہباز کھوکھر کو انتخابی نشان شیر الاٹ کر دیا گیا. پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے عبدالسمیع خان کو بلے باز کا نشان الاٹ. پاکستان پیپلز پارٹی کے منظر عباس کو تیر کا انتخابی نشان الاٹ کر دیا گیا ہے. اہم خبر کے حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ کیا جا رہا ہے. عام انتخابات 2024 کے لیے حلقہ پی پی 162 سے 40 امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کر دیے گئے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے شہباز کھوکھر کو انتخابی نشان شیر الاٹ کر دیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے عبدالسمیع خان کو بلے باز کا نشان الاٹ. پاکستان پیپلز پارٹی کے منظر عباس کو تیر کا انتخابی نشان الاٹ کر دیا گیا ہے. عام انتخابات 2024 کی تیاریاں جاری ہیں جس کے لیے نشانات الاٹ کر دیے گئے ہیں.